का उनका भी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं और उन्हें इसकी मुबारकबाद पेश करता हूं। एक नहीं पहुंचे हैं वो जल्द अज जल्द ईदगाह पहुंच जाए और जिनको ईदगाह में नमाज ना मिले वो 9:30 बजे कादर बादशाह कादरी मस्जिद में पहुंच जाए, वहां पे इसकी नमाज अदा की जाएगी। पहली मर्तबा अल्लाहु अकबर कहकर कानों की लौ तक हाथ उठाते हुए हाथ बांध ले, हाथ बांधने के बाद सना पड़े। पहली दूसरी मर्तबा अल्लाहु अकबर की आवाज आपके कानों में आएगी, अल्लाहु अकबर कहकर कानों की लौ तक हाथ उठाते हुए हाथ छोड़ दे। तो तीसरी मर्तबा अल्लाहु अकबर की आवाज आपके कानों में आएगी, कानों की लौ तक हाथ उठाते हुए हाथ छोड़ दे। चौथी मर्तबा अल्लाहु अकबर की आवाज आएगी, कानों की लौ तक हाथ उठाते हुए हाथ बांध ले। हाथ बांधने के बाद इमाम किरात करे, बाद रुकू और सुजूद के दूसरी रकात में खड़े हो जाए। बाद किरात के पहली मर्तबा अल्लाहु अकबर की आवाज आपके कानों में आएगी, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, सुभान मन जअल काबतिल बैतल हराम किबलतल मुस्लिमीन मुसल्लीन फिल अयाली वल अय्याम والسهر رمضان الخصاة من الإسيان والأصام والطيب نفوسهم بحصول المكاسب والمرم الواضح للطوافين النجاة يوم يعود بالنواسيب والأقدام. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهينوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. برادران الإسلام، حمد و ثناء کے لائق وہی اللہ جس نے تمام جہاں کو پیدا فرمایا اور ہمیں اپنے پیارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. درود و سلام بھیجو پیارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. سامعین کرام، اللہ تعالی تمام مسلمانوں کو عید مبارک کرے اور جو مسلمان حج کو گئے ہیں اللہ ان کے حج کو قربانی کو قبول فرمائے، ساتھ ہی جن مسلمانوں کے دلوں میں حج کی تمنا ہے اللہ ان کو حج نصیب فرمائے. برادران اسلام، میں نے جو آیت کریمہ تلاوت کی جس کا معنی ہے سستی نہ کرو، غم نہ کھاؤ، تم ہی غالب آؤ گے اگر ایمان رکھتے ہو. مسلمانوں، اپنے اندر صحیح معنوں میں دین کا جذبہ پیدا کرو. دیکھو قربانی بھی ایک مثال ہے، ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی راہ میں قربانی دی، اللہ نے جنت سے دمبا بھیج دیا اور اسی طرح دین کی خاطر آپ کو گلزار بنا دیا. اور ایسے کرنی نے قربانی دی، اللہ نے جنت سے کیلا پھل عطا کیا. غریب نواز نے قربانی دی، اللہ تعالیٰ نے انا ساگر کو کوزے میں سما لیا. بزرگان دین نے اللہ کی فرما برداری کی، اپنے آپ کو اسلام کی خاطر اللہ اور رسول کی اسم برادری برداری کی، اللہ نے ان کو پڑے ان کو ہر چیز پر غالب کر دیا. مسلمانوں سمجھو، تم اگر صحیح معنوں میں اسلام پر عمل پیرا ہو کر نماز کی اور سچائی کی پابندی اور ادب والی زندگی اپناؤ گے وہ دن دور نہیں، تم ہی غالب رہو گے اور کامیابی تمہارے قدم چومیں گے. اللہ کا فرمان ہے حقوق العباد، بندوں کے حقوق، لہذا پڑوسی کا حق، اپنے ملک دیش کا حق ادا کرو اور آپس میں اتفاق اور اتحاد سے رہو. مثال، آپ اگر خوشحالی سے ہیں، آپ کی مالی حالت اچھی ہے اور آپ کا پڑوسی اگر بھوکا ہے یہ یا ناراض ہے تو یہ بات اللہ کو سخت ناپسند ہے، لہذا سرکار جو عالم بھی خود سے ناراض ہے. اسی طریقے سے پڑوسی اگر کوئی بھی ہو، آپ کا فرض ہے کہ اس کو سکھ پہنچاؤ. اسی طرح سے اپنے ملک دیش کا غدار ہو، اللہ اور رسول کا نام فرمان کہلائے گا. لہذا جو بھی ہو، مسلمان ہو، ہندو ہو، عیسائی ہو، کوئی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، اسلام نے ہر دور میں ہمدردی اور محبت کی مثال پیش کی ہے. اسلام ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ ملک قوم اور اپنے رشتے داروں کے ساتھ اپنے سلوک محبت سے پیش آؤ. لہذا آج دور حاضرہ کا جو ماحول ہے،
دہشت گرد قرار دیا جا رہا ہے تو مسلمان دہشت گرد نہیں ہے. ہمارے دیش ملک کی بقا کی خاطر اسلامی تعلیم اتفاق اور محبت سے رہنے کی التجا کرتے ہیں. مسلمان کبھی بھی خون ریزی اور دیش کا غدار نہیں بن سکتا, لہذا اسلام اس چیز سے منع فرماتا ہے. مسلمان دہشت گرد ہو ہی نہیں سکتا, اسلام کے نزدیک دہشت گرد اسلام سے خارج ہے. لہذا مسلمانوں اس چیز سے بچو. آج عید ہے, ہمارا اولی فرض ہے کہ نمازوں کی پابندی کرے, محبت و اتفاق سے رہے اور اسلامی تعلیمات پر عمل پیرا ہو. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری نمازوں کو ہماری قربانیوں کو قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم. والآدم النطر والنظر والفتح المبين وإذ الإسلام والمسلمين وإذ الشرك والمشركين. رب قد لنا في الخير يوم جد قرآن العظيم ونبي كريم بلا المسيط يا أرحم الراحمين. اللهم نصر من نصر دين محمد وشريط جعلنا منهم. وابل عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العزيز الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم. واذكروا الله تعالى أكبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. گناہ کبیرہ اور گناہ صغیرہ کو معاف عطا فرما, ہم سب کے رزق حلال میں بے شمار برکتیں عطا فرما, ہمارے دکان و مکان میں خیر و برکتیں عطا فرما. یا الہ العالمین ہمیں دین دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما. یا الہ العالمین ہمیں والدین کا فرما بردار بنا, ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. یا الہ العالمین جن کے والدین باحیات ہیں ان کے عمروں میں برکتیں عطا فرما, ان کی عمر دراز عطا فرما, انہیں صحت و سلامتی و تندرستی عطا فرما. مالک و مولا جن کے والدین اس دنیا سے کوچ کر گئے, مالک و مولا انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. یا الہ العالمین ہمیں مانگنا نہیں آتا, ہم نے جی بے گنہگار ہاتھوں کو تیری بارگاہ میں اٹھا دیا. عید الاضحیٰ کے سب کے تو پہل ہم نے جو بھی مانگا ہے وہ بھی عطا فرما, جو مانگنے سے قاصر رہ گیا ہے وہ بھی عطا فرما. مالک و مولا ہمیں ہمت و حوصلہ عطا فرما, قوت گویائی عطا فرما. مالک و مولا جو ہماری برائی چاہتے ہیں انہیں نیک ہدایت نصیب عطا فرما. مالک و مولا ہماری نمازوں کو ہماری عبادتوں کو ذکر اذکار کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما, ہماری قربانیوں کو قبول عطا فرما. ماں ہما محتاج تو حاجت روا, مدد کن یا غوث اعظم سیدہ, مدد کن یا غوث اعظم سیدہ, مدد کن یا غوث اعظم سیدہ. الہیہ کے بطرہ خیر کرتا, بلا اے بود رانا بود کرتا. اگر دا ودم رد کنی ور قبول, منو دست دامان یا لے رسول. یا الہی ہم گنے گاروں پہ تیری مہربانی چاہیے, سب گناہ دل جائیں گے رحمت کا پانی چاہیے. یا اللہ تیری ذات والا کے سوا غیر کا محتاج مطرب. امداد کن امداد کن ازمن خدا, آزاد کن در دین و دنیا, شاد کن یا غوث العظم دستگیر. نعم المولا و نعم النصیر, انت مولا ایوان الفقیر. نصر من اللہ فتح قریب, نصر من اللہ فتح قریب, نصر من اللہ فتح قریب. وقال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبه الکریم, ان اللہ ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وصحابه, بارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قد لا إله إلا الله محمد رسول الله.